حق لا إله إلا الله. پڑھیں میرے ساتھ کیا پڑھیں گے؟ حق لا إله إلا الله. پڑھیے لا إله إلا الله. پڑھیے لا إله. تھوڑی آواز کو بلند کیجئے، کلمہ شریف کا ورد کر رہے ہیں سارے لوگ، محبت کے ساتھ سارے لوگ کو جانتے ہیں الحمدللہ. ذرا بابا سے بلند پڑھیں میرے ساتھ تاکہ جتنا بھی ثواب ملے اس مرحوم تک پہنچا دیا جائے. محبت کے ساتھ پڑھیں کلمہ شریف. حق لا إله. پڑھیے لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. پڑھیے لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. إلا الله. لا إله إلا الله. پڑھیے لا إله إلا الله. اب سنیے میرے اعلی حضرت، ہم سبوں کے اعلی حضرت اپنی ٹوٹی چٹائی پہ بیٹھتے ہیں، قلم اٹھاتے ہیں، کیا لکھتے ہیں سنیے گا محبت کے ساتھ. ایک بار مسکرائے مرحوم کے نام پہ کہہ دے سبحان اللہ. سنیے میرے آلہ حضرت کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں سنیے گا. آلہ حضرت کہتے ہیں صبح ہو تیبا میں ہوئے پٹتا آگ بڑا نور. کمزور پڑھ رہے ہیں یہ لوگ، کیسے بولتے ہیں سیکھیے ان لوگوں سے، دیکھیے گا ٹھیک ہے. صرف دیکھیے، ابھی نہیں بولنا نہیں، ان لوگ کا ان لوگ کو چانس دے رہے ہیں. ذرا آپ لوگ بول کے دکھائیے ادھر والے کو. محبت کے ساتھ تیار ہیں؟ تیار ہے بھیا؟ ایک بار بول کے بتا دیجئے ان لوگوں کو. صبح ہو تیبا میں سبحان اللہ کہنا ہے میرے بھائی، سبحان اللہ. ذرا سارے لوگ کہہ دے سبحان اللہ، اور محبت کے ساتھ کہہ دے سبحان اللہ. صبح ہو تیبا میں پٹتا بڑا نور کا. صبح ہو تیبا میں پٹتا بڑا نور کا.
اچھا لگا نا بھائی؟ کیوں نہ اچھا لگے گا؟ کلام رضا ہے، کہہ دیجئے سبحان اللہ، اور محبت کے ساتھ کہہ دیجئے سبحان اللہ۔ حال تاب بھائی پورا پانی پیئے، اس کے بعد سبحان اللہ کہیے گا۔ ایک شعر اور پڑھتا ہوں کلام اعلی حضرت کا، سنیے گا محبت کے ساتھ۔ حضرت نقیب اعظم ہندوستان حافظ و قاری ایوب رضوی صاحب قبلہ، بالخصوص آپ کی دعا لیتے ہوئے سنیے گا اعلی حضرت پھر کیا کہتے ہیں۔ پروانہ بھائی سنیے گا، ایک بار آپ مسکرا دیجیے۔ سبحان اللہ، کہہ دے سبحان اللہ، ذرا بابا سے بلند کہہ دے سبحان اللہ، ایک بار پڑھ لیجئے۔ حق لا الہ، پڑھیے لا الہ الا اللہ، الا اللہ الا اللہ، الا اللہ الا اللہ، الا اللہ الا اللہ، الا اللہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، حق لا الہ الا اللہ۔ پھر میرے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں سنیے گا۔ میں گدا تو بادشاہ، بولے اس محبت کے ساتھ۔ میں گدا تو بادشاہ، باتے اعلیٰ نور کا۔ دوسری جگہ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں، کلام الہی میں شمس دعا۔ آپ لوگ بھی کہہ دیجئے سبحان اللہ۔ کلام الہی میں شمس دعا، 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 تیرے چگر نور فساق قصر۔ کلام الہی میں شمس دعا، تیرے چگر نور فساق قصر۔ کلام الہی میں شمس دعا، تیرے چگر نور فساق قصر۔ قسم شب تار میں راز ہوتا، کہ خبیب کے زلف دتا کی قصر، کہ خبیب کے زلف دتا کی قصر، کہ خبیب کے زلف دتا کی قصر۔ تیرے خلق کو حق نے عظیم کہا، تیری خلق کو حق نے جمیل کیا، تیرے خلق کو حق نے عظیم کہا، تیری خلق کو حق نے جمیل کیا۔ کوئی تجھ سا گوانا ہوتا شگا، تیرے خالق حسن ادا کے کسا، تیرے خالق حسن ادا کے کسا۔ وہ خدا نے کہ مرتبہ تجھ کو دیا، نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا۔ وہ خدا نے کہ مرتبہ تجھ کو دیا، نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا۔ کیوں خدا نے کہ مرتبہ تجھ کو دیا، نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا۔ کہ کلام مجید نے کھائی شگا، تیرے شکر کلام بقا کے کسا، تیرے شکر کلام شگر کلام بقا کی قسم، تیرے شگر کلام بقا کی قسم۔ ایک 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 دیگر بل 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 نارے رسالہ علماء اہل سنت مسلک اعلی حضرت، کلام الہی میں شمس دعا، تیرے چگر نور فضا کی قسم۔ قسم شب تار میں راز یہ تھا، کہ کبھی بھک زلف دتا کی قسم۔ وہ خدا نے کہ مرتبہ تجھ کو دیا، نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا۔ خدا نے کہ مرتبہ تجھ کو دیا، نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا۔ کہ کلام مجھے دن کھائے شبا، تیرے شکر کلام بقا کی قسم۔ یکی کہ دیگ بلبل باغ جنا، یکی کہ دیگ بلبل باغ جنا، یکی کہ کہ بل بل باغ جنا۔ کہ رضا کی طرح کوئی سنگر بایا، نہ کہ کھلتو میں واسب شاک گدا۔ وہ جو شاک تب اے رضا کی قسم، لا الہ الا اللہ، پڑھئے لا الہ الا اللہ، حق لا الہ الا اللہ، پڑھئے لا الہ میں گدا تو بادشاہ تھا، تے پیالا نور کا۔ میں گدا تو بادشاہ تھا، تے پیالا نور کا۔ میں گدا تو بادشاہ تھا، تے پیالا نور کا۔ رسول اللہ،
صدقاء نور کا لا الہ ایک بھی آدمی مجمع میں کوئی نعرہ لگانے نہیں جانتا نہیں مجمع کی بات کر اسٹیج کی بات نہیں کر رہا ہوں ہے کوئی مرد مجاہد جو بیچ سے کھڑا ہو کے نعرہ لگائے ہے کوئی کوئی ہے نبی کا دیوانہ کوئی نبی کا دیوانہ ہے شکریہ ٹھیک ہے دھیرے دھیرے نا آدمی سیکھتا ہے جی حضرت ہے کہ نہیں اللہ سلامت رکھے الطاف بابو کو ایک شعر اور سنا دیتا ہوں سنا دے یا بیٹھ جائے پڑھے چار بدک دی حضرت کہاں جائیں گے بھائی اللہ آپ کی سماعت کو سلامت رکھے ایک شعر اور پڑھتا ہوں کلام اعلیٰ حضرت کا سنیے گا نظام بھائی سنیے گا محبت کے ساتھ ذرا ایک بار مسکرائیں اعلیٰ حضرت کے نام پہ کہہ دے سبحان اللہ اچھا لگ رہا بھیا اور نہیں بھی لگے گا تو میرا کیا کر لیجیے گا شعر سناتا ہوں سن لیجیے محبت کے ساتھ یہ سب جملے صرف آپ حضرات کے ہوٹوں پہ مسکراہٹ لانے کے لیے حبیب اللہ پروانہ صاحب کی طرح ایک شعر سنیے گا محبت کے ساتھ ایک بار آواز بلند پڑھیے حق لا الہ پڑھیے لا الہ الا اللہ پھر میرے اعلیٰ حضرت قلم اٹھاتے ہیں آقا کی تعریف کرتے ہیں کیسے تعریف کرتے ہیں سنیے گا محبت کے ساتھ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں تیری نسل پاک میں ہے اگر شعر اچھا نہیں ہوگا بندوق اٹھائیے گا گولی ماریے گا نقیب صاحب کو یہی بلایا مجھ کو ہے نا اور اچھا ہوگا تو شعر کا استقبال کیجیے گا کہہ دیجیے گا سبحان اللہ سنیے گا محبت کے ساتھ ایک بار مسکرائیں کہہ دے سبحان اللہ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں میرے اعلیٰ حضرت ہم سبوں کے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں یا رسول اللہ تیرے نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تیرے نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تیرے نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا پڑھیے لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ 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 لا الہ حق لا الہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ محمد رسول اللہ الا اللہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ حق لا الہ